خواتین و حضرات، سید محمد جعفری مرحوم کے بارے میں ایک دفعہ میں نے کہا تھا کہ اگر مشاعرہ لوٹنے پر سزا ہوتی تو وہ عمر قید بسر کرتے. ایسے ہی ایک شاعر یہاں موجود ہیں جو کہ مشاعرہ لوٹ لیتے ہیں. بھارت سے تشریف لائے ہیں، پارلیمنٹ کے ممبر ہیں. غزل کے شہر میں گیتوں کے گاؤں بسنے لگے، میرے سفر کے یہ ہیں راستے نکالے ہوئے. تشریف لاتے ہیں محترم بیکل اتساہی صاحب. محترم ڈاکٹر صاحب، قبلہ خمار صاحب، شورائے کرام، خواتین اور حضرات، طلباء قدیم جامعہ کراچی عمارت کا میں شکر گزار ہوں، خصوصیت سے سلیم جعفری صاحب، زیغم زیدی صاحب اور شرکائے کار کہ جنہوں نے یہ خوش نصیبی مجھے بخشی کہ آپ جیسے ذی فہم سامعین کے بیچ میں اپنی تک بندیاں اور ٹوٹے پھوٹے الفاظ پیش کر سکوں. مجھے غزل کہنا نہیں آتی، میں غزل کا شاعر بھی نہیں ہوں. میرے بعد یہ غزلوں کے شہزادے خصوصیت سے احمد فراز بھائی اور غزل کی آبرو خمار صاحب، ان لوگوں سے غزلیں سنیے گا. میں تو کچھ آپ سے گفتگو کروں گا، وہ پیش کروں گا. پہلے تم وقت کے ماتھے کی لکیروں سے ملو، پہلے تم وقت کے ماتھے کی لکیروں سے ملو، جاؤ فٹ پاتھ پہ بکھرے ہوئے ہیروں سے ملو. پہلے تم وقت کے ماتھے کی لکیروں سے ملو، جاؤ فٹ پاتھ پہ بکھرے ہوئے ہیروں سے ملو. عشرت حسن میں مصروف تو رہتے ہو مگر وقت مل جائے تو ہم جیسے فقیروں سے ملو. واہ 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 واہ، سبحان اللہ. پہلے تم وقت کے ماتھے کی لکیروں سے ملو، جاؤ فٹ پاتھ پہ بکھرے ہوئے ہیروں سے ملو. عشرت حسن میں مصروف تو رہتے ہو مگر وقت مل جائے تو ہم جیسے فقیروں سے ملو. یہ چار مصرے کہ پھول ہنسا روئی شبنم، اپنا اپنا جذبہ غم. واہ. پھول ہنسا روئی شبنم، اپنا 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 جذبہ غم. حسن وہ ہے جو آئے نظر دل کو زیادہ آنکھ کو کم. حسن وہ ہے واہ واہ جو آئے نظر واہ واہ واہ. دل کو زیادہ آنکھ کو کم. اب کچھ کرب، میں چونکہ دہقانی ہوں، دیہات کا ہوں، جو آپ کچھ کرب چھوڑ آئے ہیں وطن میں، وہ میں پیش کر رہا ہوں. وہ سن لیجئے. میں پڑھوں گا. پہلے مجھے کچھ آپ سے میں پیش کروں گا بھائی، فرمائش بعد میں. یہ سن لیجئے، شاید میری کاوش آپ کے کام آئے. اور خوشی کی بات یہ ہے کہ سمندر پار جو تہذیب اور زبان کی جو توسیع اور تبلیغ یہ آپ حضرات کر رہے ہیں، وہ فعال ہے اور ہم سب لوگوں کے لیے سعادت بھی ہے اور آپ قابل سب تحسین ہیں. ملاحظہ کیجئے کہ بوڑھی ماں کے علاج کی اسکیم گاؤں والے بنا رہے ہوں گے. بوڑھی ماں کے علاج کی اسکیم گاؤں والے بنا رہے ہوں گے. ماں کے آنسو یہ سوچتے ہوں گے میرے بیٹے کما رہے ہوں گے. بوڑھی ماں کے علاج کی اسکیم گاؤں والے بنا رہے ہوں گے.
माँ के आंसू ये सोचते होंगे मेरे बेटे कमा रहे होंगे। वाह। पूत चिकनी सड़क पर मस्ती में, पूत चिकनी सड़क पर मस्ती में साइकिल से गुजर रहा होगा, तपते भट्टे से ईंट ढो ढो कर बाप किस्तों में मर रहा होगा। पूत चिकनी सड़क पर मस्ती में साइकिल से गुजर रहा होगा, तपते भट्टे से ईंट ढो ढो कर बाप किस्तों में मर रहा होगा। डॉक्टर बन के चंद बरसों से बेटा लंदन में काम करता है, डॉक्टर बन के चंद बरसों से बेटा लंदन में काम करता है। बाप अपने वतन में टीबी से रोज जीता है, रोज मरता है। सुभान अल्लाह। डॉक्टर बन के चंद बरसों से बेटा लंदन में काम करता है, बाप अपने वतन में टीबी से रोज जीता है, रोज मरता है। एक बीमार माँ के बेटे ने कपड़े भेजे हैं मैनचेस्टर से, एक बीमार माँ के बेटे ने कपड़े भेजे हैं मैनचेस्टर से। डाकिया लेके पार्सल पहुंचा, उठ न पाई वो अपने बिस्तर से। डाकिया लेके पार्सल पहुंचा, उठ न पाई वो अपने बिस्तर से। लौट आने दे उसको दुबई से, टूटी कुटिया महल बना देगा। लौट आने दे उसको दुबई से, टूटी कुटिया महल बना देगा। प्यार के लफ्ज रख के नोटों पर मर्सिए को गजल बना देगा, मर्सिए को गजल बना देगा। भाई कुछ पढ़ लेने दीजिए। मैं जो हुक्म हो, नहीं मैं अपनी अलालत के बावजूद भी हुक्म की तामील में आया हूँ। मैं जैसे जिस किस्म की गज़लें जिनमें गीत का लहजा हो, गीत की सारी चाशनी हो, उस किस्म की मैं लिखता हूँ, मैं पेश करूँगा। एक दो शेर पहले तरन्नुम से सुन लीजिए। पहले मेरे गीत वो सुन सुन के शर्माते रहे, पहले मेरे गीत वो सुन सुन के शर्माते रहे, फिर उन्हीं गीतों को तन्हाई में दोहराते रहे, फिर उन्हीं गीतों को वो जो मेरे कद पे अक्सर तंज़ फरमाते रहे, वो जो मेरे कद पे अक्सर तंज़ फरमाते रहे, धूप से डर कर मेरी परछाई में आते रहे, धूप से डर कर। अब ये गज़ल का लहजा लीजिए। बहरहाल गज़ल की ज़मीन में है, मुलाज़ा कीजिए ज़बान जैसी मैं लिखता हूँ। सादगी सिंगार हो गई, सादगी सिंगार हो गई, सादगी सिंगार हो गई, आईनों की हार हो गई, सादगी सिंगार हो गई, आईनों की हार हो गई, आईनों की हार हो गई। कन्या गरीब घर की थी,
کانیا غریب گھر کی تھی بڑھ کے کاروبار ہو گئی کانیا غریب گھر کی تھی بڑھ کے کاروبار ہو گئی آنکھ ہی تھی زخم کی دوا آنکھ ہی تھی زخم کی دوا آنکھ ہی کٹار ہو گئی آنکھ ہی تھی زخم کی دوا آنکھ ہی کٹار ہو گئی آئینوں کی ہار ہو گئی بھائی شعر سنیے آئینوں کی ہار ہو گئی دوستوں کا کارواں تو ہے دوستوں کا کارواں تو ہے دوستوں کا کارواں تو ہے دوستی غبار ہو گئی دوستوں کا کارواں تو ہے دوستی غبار ہو گئی آئینوں کی ہار ہو گئی دوستوں کا کارواں تو ہے دوستی غبار ہو گئی ایک تصویر دیکھیے گیت کا لہجہ ہے گیت کی تصویر ہے اور قافیہ دیہاتی ہے چاند ناؤ میں اتر پڑا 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 اب ندی اپار ہو گئی چاند ناؤ میں اتر پڑا اب ندی اپار ہو گئی سادگی سنگار ہو گئی آئینوں کی ہار ہو گئی ملاحظہ کیجئے کہ چلے وہ ہار کے گجرے گلے میں ڈالے ہوئے چلے وہ ہار کے گجرے گلے میں ڈالے ہوئے ہمارے سر کو جو نیزوں پہ ہیں اچھالے ہوئے ہمارے سر کو جو نیزوں پہ ہیں اچھالے ہوئے شعر یہ سنیے کہ سنگار کر کے چلی تھی بڑا اندھیرا تھا سنگار کر کے چلی تھی بڑا اندھیرا تھا وہ لٹ کے لوٹی تو ہر موڑ پر اجالے ہوئے سنگار کر کے چلی تھی بڑا اندھیرا تھا وہ لٹ کے لوٹی تو ہر موڑ پر اجالے ہوئے ہے ابرہا کو اگر ضد کے توڑ دے کعبہ ہے ابرہا کو اگر ضد کے توڑ دے کعبہ تو سنگریزے ابابیلیں ہیں سنبھالے ہوئے تو سنگریزے ابابیلیں ہیں سنبھالے ہوئے ہمارے سر کو جو نیزوں پہ ہیں اچھالے ہوئے غزل کے شہر میں گیتوں کے گاؤں بسنے لگے غزل کے شہر میں گیتوں کے گاؤں بسنے لگے میرے سفر کے یہ ہیں راستے نکالے ہوئے میرے سفر کے یہ ہیں راستے نکالے ہوئے اب جس نظم کی فرمائش ہے وہ بس اس میں تاج محل کا تھوڑا سا ذکر ہے اسی لیے وہ تاج محل ہو گئی ہے نظم میں پیش کر رہا ہوں اس میں بہت پرانا گیت ہے یا غزل کہہ لیجئے اس کے جو بند یاد ہیں میں پیش کے دیتا ہوں اس لیے کہ میں جانتا ہوں کہ بغیر اس کے پڑھے آپ چھٹی نہیں دیں گے نشو کیف غزل حسن غزل جان غزل
تجھے گیت کا انداز ترنم دے دوں، نشو کیف غزل حسن غزل جانے غزل، تجھے گیت کا انداز ترنم دے دوں، تیرے سہمے ہوئے ہونٹوں کو تبسم کی لکیر، تیری اونگھی ہوئی آنکھوں کو حیا کی چلمن، تیرے سوئے ہوئے ماتھے کو شفق کی تنویر، تیری الجھی ہوئی زلفوں کو بہار گلشن، تیرے دہکے ہوئے عارض کو لہکتے سے کمل، تجھے گیت کا انداز ترنم دے دوں، دھوپ کا راج چندرما کی حکومت کا غرور، بعد محنت کسی مزدور کی باہوں کی تھکن، جرت ضبط غم عشق وفاؤں کا شور، شوکت حسن فسونکار کے ماتھے کی شکن، اشک جب سازو اٹھا لیں تو کسی راگ میں ڈھل، تجھے گیت کا انداز ترنم دے دوں، سبز چادر میں وہ لپٹا ہوا محنت کا جمال، بالیاں کھیت کی تھالی میں لیے لال یمن، آم کے بور بھرے مدھ کے کٹوروں میں گلال، اتکھلے پھولوں کو نہلاتا ہوا مشک ختن، چل ادھر گاؤں میں احساس جہاں جائے مچل، تجھے گیت کا انداز ترنم دے دوں، حسن محشر کا لٹاتا ہوا انداز خرام، تیرے چرنوں کو دھلاتے ہوئے مد مست پون، رقص کرتی ہوئی آنچل کو تیرے دودھ کی شام، تیری انگڑائی کو بل کھاتا ہوا نیل گگن، تیری پرچھائی سے تعمیر کروں تاج محل، تجھے گیت کا انداز ترنم دے دوں، نشو کیف غزل حسن غزل جانے غزل، تجھے گیت کا انداز ترنم دے دوں۔ اور آخر میں کنور صاحب کی تقلید میں اور یہ ایک ایلچی کے حیثیت سے ایک پیغام لایا ہوں اپنے ان دوستوں کی خاطر جنہوں نے ایک ایسے ہمارے عظیم شاعر کی قدر اور منزلت کی ہے، وہ آپ سن لیں، اس کے بعد میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں، کوئی تصنع نہیں، میں واقعی پڑھنے کے لائق نہیں ہوں، لیکن سنیے کہ میں لفظوں کا جوگی یا رب، واہ واہ واہ، میں لفظوں کا جوگی یا رب، تیری امر کتاب، واہ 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 واہ، میں لفظوں کا جوگی یا رب، تیری امر کتاب، نفرت ضد بدلے الفت میں پیدا کر اسباب، نفرت ضد بدلے الفت میں پیدا کر اسباب، مجھے سنہری تعبیریں دے میرے روپہلے خواب، واہ، مجھے سنہری تعبیریں دے میرے روپہلے خواب، امن کمل لہکے اس جانب مہکے ادھر گلاب، ایک لہو ایک مٹی کے ہم ایک سنگم پر آئیں، واہ واہ، ایک لہو ایک مٹی کے ہم ایک سنگم پر آئیں، پاک کی خدمت میں لایا ہوں بھارت کا آداب۔ واہ واہ واہ، بہت بہت شکریہ۔